मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुव खैरु नासिरिन व मुईन वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व नबीना मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन। क़ालल्लाहु तबारक व तआला उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुज़्ज़लालत बिलहुदा फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुह्तदीन। निफाक का समरा और नतीजा खुदावंद मुताल इस आया मुबारक में बयान फरमाता है। तर्जुमा शेख मोहसिन अली नजफ़ी साहब का है। ये वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले में गुमराही ख़रीद ली है, चुनाचे ना तो इनकी तिजारत सूदमंद रही और ना ही उन्हें हिदायत हासिल हुई। तो यहाँ पर मुनाफिकीन ने हिदायत को गुमराही और अपने अंधेपन के साथ तब्दील कर दिया, यानी ईमान के बदले में गुमराही को हासिल किया और गुमराही यानी अंधापन, और हिदायत लेने के बजाय ज़लालत को पसंद किया है। अपनी दुनियावी और घटिया अगराज़ की खातिर अपनी फितरी इस्तेदाद को तर्क कर दिया है। इंसान की एक फ़ितरत है और वो इस ईमान और तस्लीम है। ईमान को कबूल करना ये फ़ितरत इंसानी के मुताबिक है, क्योंकि इस्लाम दीन फ़ितरत है। लिहाजा मुनाफिकीन जो ईमान को कबूल नहीं करते, इसका मतलब ये है कि वो अपनी फ़ितरत को खो चुके हैं और वो लोग यकीनन खसारे में रहेंगे। और हर अक्लमंद के लिए वाज़ेह है कि इस किस्म का मामला यकीनन खसारे वाला होता है। बहुत थोड़ी सी गौर के बाद बात रोशन हो जाती है कि अक्लमंद जो है वो खसारे की तिजारत कभी नहीं करता। तिजारत की ही इसलिए जाती है कि फ़ायदा हो, नुकसान न हो। और ये जो अच्छाई देकर बुराई ख़रीद कर रहे हैं, तो इसका मतलब तो ये है कि घाटे का सौदा कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने चंद मकामात पर लफ्ज़ इश्तिराक को इस्तेमाल किया है, और सारे के सारे ये लफ्ज़ जो हैं अल्लाह ताला ने कुफ़ार के लिए इस्तेमाल किए हैं या मुनाफिकीन के लिए इस्तेमाल किए हैं। चंद मवारिद पर गौर फरमाएँ। इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है दूसरे मकाम पर, उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुज़्ज़लालत बिलहुदा वल अज़ाब बिलमग़फ़िरह फ़मा अस्बरहुम अलन्नार। यही वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत को ज़लालत के साथ बदल लिया है और मग़फ़िरत को छोड़कर अज़ाब ले लिया है। ये लोग जहन्नुम की आग के बारे में कितने ज़्यादा साबिर बन गए हैं। यानी जब इंसान हिदायत को छोड़ दे, ज़लालत को ले ले, मग़फ़िरत को छोड़ दे, अज़ाब को ले ले, तो उसका नतीजा तो जहन्नुम की आग है। तो अपने हाथ से ये सारा कुछ कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि जहन्नुम की आग को बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो रहे हैं। और जहन्नुम का फ़कत हमने नाम सुना है, खुदा पनाह दे। दूसरे मकाम पर, तीसरे मकाम पर इरशाद है, इन्नल्लज़ीना इश्तरवुल कुफ़्र बिल ईमान लन यज़ुर्रुल्लाह शैअन व लहुम अज़ाबुन अलीम। बेशक इन लोगों ने ईमान के बदले में कुफ्र ख़रीद लिया है और इससे अल्लाह ताला को कोई ज़रर नहीं पहुंचा सकते, और ख़ुद इनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। जिन लोगों ने कुफ्र को ख़रीद लिया है ईमान के बदले में, ईमान बेच दे कोई शख्स, कुफ्र इख्तियार कर ले, तो उसके लिए क्या, अल्लाह को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, अपने लिए दर्दनाक अज़ाब को वो इकट्ठा कर रहा है। एक और मकाम पर इरशाद है, ला तश्तरू बिअहदिल्लाहि समनन कलीला इन्नमा इंदल्लाहि हुवा खैरुल लकुम। अल्लाह ताला के अहद व पैमान के बदले में मामूली कीमत मत ख़रीदो, जो कुछ अल्लाह ताला के यहाँ है वो तुम्हारे लिए सबसे बेहतर है। अल्लाह के जो अहद व पैमान हैं, खुदावंद मुताल ने हमें एक फ़ितरत अता की है, और वो फ़ितरत खुदा जोई और खुदा परस्ती की फ़ितरत है। हर इंसान के अंदर एक शऊर मौजूद है, और वो शऊर अगर अम्बिया और रसूल ना भी आते तो उसका तकाज़ा ये था कि खुदावंद मुताल को
की परस्तिश की जाए और इबादत की जाए, क्योंकि इसको इल्म कलाम में शुक्र मुनइम के नाम से ताबीर किया जाता है कि अगर कोई किसी के ऊपर एहसान करता है तो उसका नतीजा क्या होता है कि मद्दे मुकाबिल इनाम करने वाले शख्स का शुक्रिया अदा करता है। तो इंसान अगर अपने आप के वजूद के मुतल्लिक़ सोचना शुरू करे तो वो यही सोचे कि मैं कहाँ से आया हूँ, इस वक्त किस मकाम पर हूँ और क्या मेरा हदफ क्या है, किस तरफ मैंने जाना है, तो उसको अपने वजूद के अंदर खुदावंद मुताल नज़र आएगा। एक छोटे छोटे उज़्व को अगर इंसान जिस्मानी तौर पर देखे, फ़िज़िकली तौर पर देखे, यही आँख है, कान है, आजकल इसके अलग-अलग स्पेशलिस्ट डॉक्टर मौजूद हैं और वो सारे के सारे कहते हैं कि जो कुछ खुदा का बनाया हुआ है इस तक हम नहीं पहुंच सकते। तो इसी अपने वजूद को इंसान देखे तो इससे खुदा याद आता है और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, अतज़अमु अन्नका जुर्मुन सगीर वफ़ीक अंतवल आलमुल अकबरू, क्या तू ख्याल करता है, तेरे गुमान ये है कि तू एक छोटा सा वजूद रखने वाली ज़ात है, हालांकि तेरे अंदर एक बहुत बड़ी कायनात अल्लाह ताला ने सजा कर रख दी है। तो ये फ़ितरत है, इस फ़ितरत को छोड़कर इंसान कुफ्र को इख्तियार करे तो ये घाटे का सौदा है। एक और मकाम पर खुदावंद मुताल का इरशाद है, वश्तरो बिही समनन कलीला फ़बिअस मा यश्तरून, और उन्होंने इसके इवज़ में मामूली रकम ले ली, बुरी है वो शय जो वो ख़रीद लेते हैं। यानी ईमान के बदले में मामूली रकम ले लेना, मामूली चीज़ों का सौदा कर लेना, ये बहुत बुरी चीज़ है। ईमान तो इंसान के आखिरत तक काम आएगा, लेकिन ये दुनियावी चीज़ें किस काम की हैं? दुनियावी जाहो जलाल, दौलत, इज़्ज़त, ये सब कुछ ख़त्म हो जाने वाला है। तो यहाँ पर दो ताबीरात इस्तेमाल हुई हैं, हिदायत और ईमान, और उसके मुकाबले में ज़लालत और कुफ्र। यानी वो हिदायत और ईमान को ज़लालत और कुफ्र के बदले में ख़रीद लेते हैं और तब्दील कर लेते हैं। तो ये बाज़ औक़ात तो ज़ाती कुफ्र और इनकार बदबख्ती ज़ाती इक़्तिज़ा की वजह से होती है। यानी इंसान कुफ्र को क्यों इख्तियार करता है, उसकी ज़ात का ये तकाज़ा होता है, ख़ुद ये तलब कर रहा होता है कि मैं काफिर हो जाऊँ। और इसके मुतल्लिक़ इरशाद है, यानी यहाँ पर सबब जो है वो इक़्तिज़ा की हद तक इंसान की ज़ात के अंदर हो, वो इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है, व अम्मा समूद फ़हदैनाहुम फ़स्तहब्बुल अमा अलल हुदा फ़अख़ज़तहुम साइक़तुल अज़ाबिल हून बिमा कानू यक्सिबून। और समूद को हमने हिदायत की, लेकिन उन्होंने हिदायत पर अपने अंधेपन वाली गुमराही को ज़्यादा पसंद कर लिया। कौम समूद, अल्लाह ताला ने तो नबी भेजकर हिदायत भेजी थी, लेकिन उन्होंने उस हिदायत को कबूल करने की बजाय गुमराही और अंधेपन को कबूल कर लिया। तो इनको जलील करने वाले अज़ाब की बिजली ने अपनी गिरफ्त में ले लिया बसबब इन बदआमालियों के जो वो किया करते थे। तो अज़ाबुल हून यानी एक तो अज़ाब था और दूसरा पस्तरीन, उनको जलील करके वो अज़ाब दिया गया था। तो दो तरीके हैं कुफ्र के इख्तियार के, ज़ाती इक़्तिज़ा की वजह से, और दूसरा ये है कि फासिद अगराज़ की वजह से, बेफ़ायदा गरज़ व गायत। मसलन हमारे तुल्लाब वहाँ से अपने घरों से क्यों आए हैं पूछा जाए तो कहते हैं इल्म दीन हासिल करने के लिए। इसी तरह से हमारे जो नमाजी हजरात हैं उनसे पूछा जाए कि आप मस्जिद में क्यों आए हैं, वो कहते हैं हम नमाज़ पढ़ने के लिए। यानी गरज़ व गायत क्या है? नमाज। तो दूसरी वजह कुफ्र को क्यों हासिल करते हैं, उसकी गरज़ व गायत क्या है? फासिद बेहुदा ख्यालात, हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे, कुछ भी नहीं होगा, ईमान भी खो बैठेंगे। तो मुनाफिकीन की एक सिफत ये है कि वो गलत किस्म की अगराज़ को अपनाते हैं और ईमान को खो बैठते हैं। लिहाजा इंसान की अगराज़ जो हैं वो दो किस्म की होती हैं। एक वो अगराज़ हैं जिनकी निस्बत खुदावंद मुताल की तरफ है, वो चाहे कोई भी हो,
چاہے دنیاوی حوالے سے صبح سویرے انسان اٹھا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ اپنے بچوں کی رزق و روزی تلاش کرنے جا رہا ہوں قربتاً الی اللہ، تو یہی غرض کیا ہو جائے گی؟ خدائی ہو جائے گی، اور اس کی عبادت شمار ہوگی۔ جتنے وہ قدم اٹھائے گا، جتنا پسینہ بہائے گا، جتنی کوشش کرے گا، وہ عبادت میں شمار ہوگا۔ لیکن اگر گھر سے نکلا ہے، میں جا رہا ہوں مسجد میں نماز جمعہ پڑھنے کے لیے، پیش نماز کی پہلی صف میں بیٹھوں گا تاکہ لوگ کہیں کہ یہ بڑا نمازی ہے، تو غرض کیا ہوئی؟ غیر خدائی ہوئی، بیہودہ غرض ہوئی، فضول، اس کا کوئی اجر و ثواب نہیں ہے۔ آپ جا رہے ہیں کسی مقصد کے لیے قربتاً الی اللہ، ایک ایک قدم کے اوپر نیکی لکھی جائے گی، لیکن آپ مسجد کی طرف آ رہے ہیں، غرض خدائی نہیں ہے تو کچھ بھی ثواب نہیں ہے۔ تو ہر ایسی غرض و غایت جو خدا کے سوا کسی اور کے لیے ہو، اس کا کوئی اجر نہیں ہے اور وہ فاسد قسم کی ہوتی ہے۔ لہٰذا اس وجہ سے خدا فرماتا ہے فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ، ان کی تجارت ان کو کوئی فائدہ نہیں دے گی۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی جو غرض ہے وہ خدائی نہیں ہے، خدا کے لیے تو وہ کچھ نہیں کر رہے، وہ تو ظاہراً ایمان کا اظہار کر رہے ہیں، باطناً کفر ہے، دل میں ان کے کفر ہے، ضلالت ہے، گمراہی ہے، نفاق ہے، تو ان کی یہ تجارت جو ہے ان کو کوئی فائدہ نہیں دے گی۔ اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے، دیکھیں مفسرین کتنی دقت سے اس بات کی طرف گئے ہیں، فعل لازم بعض اوقات ملزوم کی حد تک نہیں پہنچتا بلکہ فقط لازم پر ہی ختم ہو جاتا ہے۔ تو گویا کہ قرآن یہ فرما رہا ہے، اگر اس کو لازم کی حالت میں لیے جائے کہ ان کی تجارت ہی نہیں ہے، وہ نام تو اس کو تجارت کا دے رہے ہیں، ایمان کے بدلے میں کفر، یعنی کوئی چیز ہی نہیں ہے مد مقابل میں۔ مثلا میں بازار سے کوئی چیز خریدنے جاتا ہوں، پیسے دیتا ہوں، وہ چیز خرید کرتا ہوں، لیکن میرے پیسے میں دے دوں مد مقابل کچھ نہ لوں، تو ان کی تجارت جو ہے منافقین کی وہ اس قسم کی ہے۔ ایمان تو قیمتی چیز ہے، وہ تو بیچ رہے ہیں، لیکن اس کے بدلے میں کیا لے رہے ہیں وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ کفر کیا ہوتا ہے؟ یعنی اصلاً ہی چپوچ، کچھ بھی نہیں۔ تو اس وجہ سے ان کی تجارت ان کو کوئی فائدہ نہیں دیتی۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے، پوچھا گیا امام علیہ السلام سے، ائمہ خدا ہماری نجات کے لیے بہت کچھ ارشاد فرما گئے ہیں، اگر ہم ان احادیث کا مطالعہ کریں اور پڑھیں تو ہماری نجات اس میں موجود ہے۔ سئل فی من نجات، پوچھا گیا یا ابن رسول اللہ نجات کس میں ہے؟ فقال، امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، انما النجات فی اللہ تخادعون اللہ، اللہ کو دھوکہ نہ دو، فیخدعکم، اگر تم اللہ کو دھوکہ دو گے تو اللہ تمہیں اس دھوکے کی سزا دے گا۔ فَإِنَّهُ مَن يُخَادِعُ اللَّهَ يَخْدَعُهُ، جو اللہ کو دھوکہ دیتا ہے اللہ اس کو اس دھوکے کی سزا دیتا ہے، اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ يَخْلَعُ مِنْهُ الْإِيمَانِ، اس سے ایمان کی دولت کو سلب کر لیتا ہے۔ وَيَخْدَعُ لَوْ يُشْعِرُ، پس وہ اپنے آپ کو، وَنَفْسُهُ يَخْدَعُ لَوْ يَشْعَرُ، اور وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہوتا ہے اگر اس کو اس بات کا شعور ہو۔ فَقِيلَ لَهُ، حضرت سے پوچھا گیا، کیف یخادع اللہ، اللہ کو کیسے کوئی دھوکہ دے سکتا ہے؟ وہ تو علیم بذات الصدور ہے، اس کو کیسے دھوکہ دیا جائے؟ فقال علیہ السلام، یعمل بما امر اللہ عز وجل بہ ثم یرید بہ غیرہ، کام تو ایسے کرتا ہے جیسے اللہ نے حکم دیا ہے، اللہ نے حکم دیا ہے مسجد میں جا کر نماز پڑھو، لیکن ارادہ غیر خدائی ہے، لوگوں کے دکھاوے کے لیے ہے، ریاکاری کے لیے ہے، نمازی بننے کے لیے، یعنی لوگ کہیں کہ یہ نمازی ہے، بڑا تہجد گزار ہے، تو اس سے اللہ کو دھوکہ دینے کا مطلب یہ ہے۔ فاتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، واجتنبوا الریا، اور ریاکاری سے بچو، فإنہ شرک باللہ عز وجل،
یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک ہے۔ اگر کوئی اپنے اعمال کو غیر خدا کے لیے انجام دیتا ہے تو یہ شرک ہے۔ ان المرائی یدعی یوم القیامہ، قیامت والے دن ریاکار کو پکارا جائے گا باربعۃ اسماء، 4 ناموں کے ساتھ۔ کیا کہا جائے گا؟ یا کافرو، یا فاجرو، یا غادرو، یا خاسرو۔ ان 4 ناموں سے پکارا جائے گا ریاکار شخص کو۔ اے کافر، اے بدعمال عمل، اے دھوکہ دینے والا، اے خسارہ اٹھانے والا، حبط عملک، تیرا عمل حبط ہو چکا ہے۔ ایک مرتبہ ہوتا ہے کہ کوئی چیز ضبط ہو جاتی ہے، پولیس مثلا ضبط کر لیتی ہے نا، تو وہ رکھی تو ہوتی ہے کسی سفارش سے، کسی طریقے سے وہ اٹھا لی جائے، لیکن حبط کا مطلب یہ ہے کہ اصلاً ختم ہو گئی ہے ہی نہیں، وجود ہی نہیں رکھتی۔ حبط عملک وبطل اجرک، تیرا اجر جو ہے وہ باطل ہو چکا ہے۔ ولا خلاق لک اليوم، اور تیرا آج کوئی حصہ نہیں ہے اس میں۔ فالتمس اجرک ممن کنت تعمل لہ، جس کے لیے تو نے عمل انجام دیا تھا اسی سے جا کر اجر لے لے، تیرا کوئی اجر خدا کے پاس موجود نہیں ہے۔ تو خداوند متعال ریاکاری سے ہمیں بچائے اور خدا کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لہٰذا دوسرے مقام پر اسی روایت کے مضمون کے قریب اور روایات بھی موجود ہیں جو نجات کو فقط اور فقط خلوص اور اخلاص میں منحصر کرتی ہیں، اخلاص فی العبادہ۔ لہٰذا اجر فقط اسی کو ملے گا جس نے اخلاص سے کام کیا ہوگا، اور اس کے نتیجے آپ دیکھ چکے ہیں، مصادیق دیکھ چکے ہیں۔ جس کسی نے بھی اس دنیا میں خلوص کے ساتھ کام کیا ہے تو قیامت تک لوگ اس کی تعریف بھی کرتے ہیں، اور اسی دنیا میں وہ اس کا اجر دیکھ لیتا ہے۔ آخرت میں تو خداوند متعال نے دینا ہی دینا ہے۔ لہٰذا حکم ہے کہ دھوکے کو ترک کیا جائے، کیونکہ دھوکہ بازی عمل کے اجر کو سلب ہونے کا سبب بنتا ہے، کیونکہ دھوکے باز شخص غیر اللہ کے لیے عمل کرتا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی سے کسی اجر کا مستحق نہیں ہے۔ امام رضا علیہ السلام سے روایت ہے، پوچھا گیا اللہ یستہزئ بہم کی تفسیر فرمائیں، کیا مراد ہے اس سے؟ فقال علیہ السلام ان اللہ لا یستہزئ، اللہ تو مذاق نہیں کرتا، ولکن یجازیہم جزاء الاستہزاء، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو وہی مذاق والی سزا دیتا ہے۔ انہوں نے لوگوں کو ساتھ مذاق کیا تھا، منافقین نے مومنین کے ساتھ مذاق کیا تھا، تو اللہ ان کو استہزاء کی سزا عطا کرے گا۔ آپ سے مروی ہے کہ آپ سے اللہ یستہزئ بہم کے بارے میں پوچھا گیا تو فرمایا اللہ استہزاء نہیں کرتا، لیکن استہزاء کرنے والوں کو اس کام کی جزا استہزاء والی دیتا ہے۔ تو نفاق کے 2 سبب ہیں، ایک سبب فاعلی ہے، منافق کا اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں ہوتا، اس لیے کہ اگر وہ خداوند متعال پر ایمان رکھتا ہوتا اور وہ تسلیم کرتا تاکہ وہ افعال پر کہ وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کے افعال پر نگران اور مراقب ہے، تو اس سے نفاق حاصل نہ ہوتا۔ اگر اس کا یقین ہوتا کہ میرے اعمال کو خدا دیکھ رہا ہے تو پھر اس کے اندر نفاق ہی موجود نہ ہوتا۔ اس کے دل میں کیا ہے؟ کفر ہے، ظاہراً ایمان ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے اس کا خدا پر ایمان نہیں ہے۔ اور نفاق کا سب سے قریبی سبب حب النفس ہے، اپنی ذات کی محبت، میں ہی سب سے اچھا ہوں، میری ہی رائے سب کے اوپر حاکم ہونی چاہیے، میں جو کچھ کہتا ہوں وہی اچھا ہے، میں اچھا پیش نماز ہوں، میں اچھا مدرس ہوں، میں اچھا مقرر ہوں، باقی سب کوئی بھی کام کا نہیں ہے۔ یہ باتیں کرنے والا شخص جو ہے وہ اس کو منافقت کے زمرے میں لیا گیا ہے۔ لہٰذا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا حب الدنیا رأس کل خطیۃ، دنیا کی محبت ساری کی ساری غلط کاریوں کی جڑ اور سبب ہے، تو وہ حب الدنیا ہے۔
ایک سبب یہ ہوتا ہے منافق کا نفاق کرنے کا کہ وہ حب النفس رکھتا ہوتا ہے، اپنے آپ کو دوسروں سے بلند و بالا سمجھتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ سبب غائی یعنی جس مقصد کے لیے وہ یہ نفاق کرتا ہے تو وہ اس میں شک نہیں کہ نفاق کی کوئی عقلی غایت نہیں ہے، کوئی سمجھداری کی بات نہیں کہ انسان کفر کو اختیار کرے ایمان کے بدلے میں، اور عقل مند ایمان سے پر ہوتا ہے اور کمال پر پہنچا ہوا ہوتا ہے۔ لہٰذا چونکہ حضرت امیر المومنین علیہ السلام بعد از رسول عقل مند ترین انسان تھے، لہٰذا پیغمبر اکرم نے کیا فرمایا برز الایمان کلہ الی الکفر کلہ، کہ سارے کا سارا ایمان جا رہا ہے، یعنی اتنی عقل مندی تھی کہ جتنی عقل مندی تھی اتنا ہی ایمان سے حضرت پر تھے۔ اصلاً نفاق کی کوئی صورت ہی نہیں تھی، اصلاً تصور ہی نہیں تھا۔ پیغمبر اکرم نے کہا خود ایمان چل کر جا رہا ہے۔ تو نفاق کی کئی ایک اقسام ہیں جو انسان کے اعضاء و جوارح کے لحاظ سے تقسیم ہوتی ہیں۔ نفاق کی قسمیں ہیں، کسی میں آنکھ کا نفاق ہے اگر وہ آنکھ کا گناہ کرتا ہے، کسی میں ہاتھ کا نفاق ہے اگر وہ ہاتھ کا گناہ کرتا ہے، کسی میں پیر کا نفاق ہے۔ جتنے اعضاء انسانی ہیں اسی لحاظ سے نفاق تقسیم ہوتا ہے۔ تو جتنے اعضاء ہیں اتنی قسمیں نفاق کی ہوئیں، اور ان تمام کو فلاسفہ اور متکلمین نے قبول کیا ہے، اور یہ ممکن بھی ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ تو جتنا انسان گناہ کرتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا ایمان خدا پر کمزور ہے، اور اس کے نتیجے میں وہ شخص گناہ کرتا ہے، اور جو گناہ کرتا ہے وہ عقل مندی کے خلاف کرتا ہے۔ تو عقل مند انسان وہ ہے کہ جو نہ گناہ کرے اور نہ وہ نفاق کرے۔ وصلی اللہ علی سیدنا و نبینا محمد و آلہ الطاہرین۔